ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी अनंत अनंत शुक्राना गुरु का। चलिए जैसे ही गुरु पा ने बोला था शुक्राना शुरू से शुरू करो बेटा, तो संगत जी ने शुरू से ही शुरू कर दी। संगत जी मेरी जर्नी गुरु पा के साथ 2024 में जुलाई से शुरू संगत जी। मेरी जर्नी 2024 जुलाई से शुरू हुई संगत जी। संगत जी मैंने बहुत सारे शुक्राना सत्संग शेयर किया संगत जी, लेकिन इन दिनों मैंने बहुत टाइम लग गया। संगत जी सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि संगत जी मैं 15-20 दिन पहले मैं गुरु पा ने मुझे एक सत्संग में बुलवाया था। संगत जी मैंने वहाँ पे सत्संग अटेंड किया, बहुत ही अच्छा लगा वहाँ पे जाके संगत जी। मैंने कुल 2 सत्संग अटेंड किए। एक तो पहले मैंने उस दिन येलो सलवार सूट पहना हुआ था और गुरु पा ने भी उस दिन येलो चोला पहना हुआ था, और दूसरी बार भी मैंने स्काई कलर का सूट पहना था और संगत जी गुरु पा ने भी मैंने स्काई ब्लू कलर का पहना, गुरु पा ने भी ब्लू और वाइट कलर का चोला पहना हुआ था। शुक्राना गुरु पा, शुक्राना। संगत जी बहुत ज़्यादा मज़ा आया उस दिन गुरु पा के साथ बैठकर, गुरु पा की संगत के साथ बैठकर। शुक्राना गुरु पा अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु पा। संगत जी गुरु पा गुरु पा सब जाने जाने संगत जी, लेकिन गुरु पा ने बोला कि सब चीज़ें अपने सत्संग में बोल, शुक्राने में बोल। तो संगत जी गुरु पा ने बोला कि बेटा तुम्हारे पर भारी बीमारी का संकट मंडरा रहा है, जिसके लिए तू सत्संग कर। मुझे बहुत ज़्यादा होती है बॉडी में संगत जी, माइग्रेन, सर्वाइकल, और मेरे पेट के लेफ़्ट साइड हाथ के नीचे भी दर्द होता है संगत जी। मुझे वाइट डिस्चार्ज की दिक्कत है और मुझे वहाँ पे डिस्चार्ज के कारण खुजली भी बहुत होती है संगत जी। मैंने बहुत सारी दवाइयाँ ली हैं। गुरु पा की आज्ञा से मैं जल प्रसाद और तिलक लगाती हूँ संगत जी, जिससे बहुत ज़्यादा फर्क है संगत जी। संगत जी मेरा पेट बहुत ज़्यादा बड़ा हुआ है, मैं चाहती हूँ गुरु पा मेरे पेट का भी इलाज हो। शुक्राना गुरु पा अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु पा। संगत जी गुरु पा ने मुझे बहुत टाइम से मेरे पास मैसेज आ रहा था, बेटा मैं तुझे गड्डी ब्लेस कर दी, तू ड्राइविंग करनी सीख ले, तुझे कार ब्लेस की है। तो संगत जी गुरु पा हमारे घर में हम नई कार लेके आए हैं गुरु पा के आशीर्वाद से। और संगत जी अगले ही दिन मेरी देवरानी को अपने पिहर जाना था, तो वो तैयार हो रही थी बाहर। पीकॉक जो हमारे कार के नज़दीक थी, पीकॉक आके बैठ गई संगत जी। मैंने पिछले 10 सालों में यहाँ पे कोई पीकॉक नहीं देखी थी, पहली बार मैंने यहाँ पे पीकॉक देखा था संगत जी। शुक्राना गुरु पा अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु पा। संगत जी मैंने बहुत सारे बटरफ्लाइज के रूप में गुरु पा हमें दर्शन देते हैं। मैंने गुरु पा को बोला कि गुरु पा घर के बाहर ही हमें ब्लॉसम देते रहते हो, कहीं भी आप घर के अंदर क्यों नहीं आते तितली रूप में। संगत जी गुरु पा तितली रूप में मेरे घर के अंदर भी आए थे, छोटे तितली के रूप में। गुरु पा शुक्राना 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 गुरु पा। संगत जी गुरु पा ने मुझे संगत जी गुरु पा ने मुझे ओम के रूप में भी दर्शन दिए, और कभी रोटी में ओम दी, कभी दीवार पे, कभी बाजार में ओम के दर्शन दिए संगत जी। बहुत संगत जी मुझे 777 111 की ब्लेसिंग, और 555 222 777 999 के रूप में गुरु पा ने मुझे बहुत सारे जन्म दिखाए संगत जी। शुक्राना गुरु पा अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु पा। संगत जी इन दिनों में मेरा मन बहुत करता है कि मैं रोऊं, और मेरा बहुत ऐसा रहता है कि मैं रोती रहूं संगत जी। संगत जी गुरु पा ने बोला कि तू अपने हस्बैंड के तू अपने हस्बैंड को लेके सत्संग कर। संगत जी जब मेरी शादी हुई थी तो गुरु पा संगत जी मेरी जब शादी हुई थी तो मेरे हस्बैंड मुझे इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते थे, इंटरेस्ट नहीं रखते थे मुझे। लेकिन धीरे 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 गुरु पा की मर्जी से, गुरु पा के आशीर्वाद से वो मेरा पूरा ध्यान रखने लगे हैं संगत जी, लेकिन थोड़ा भी है ऐसा। शुक्राना गुरु पा अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु पा। संगत जी गुरु पा बोली कि तूने एक बहुत बड़ा झूठ बोला है, मुझे नहीं पता मैंने गुरु पा कौन सा झूठ बोला है,
لیکن آپ کا نہیں جانا گروپا آپ مجھے معاف کر دو میں نے جو بھی جھوٹ بولا ہے مجھے ہمت دینا اگلی بار سے میں کوئی جھوٹ نہ بولوں شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ گروپا سنگم جی مجھے سپنے میں بہت ساری چیزیں دیکھتی ہوں میں نہیں جانتی کہ وہ سب چیزیں کیا ہیں گروپا آپ دیکھو گروپا نے بولے میں ایک بار سپنے میں مجھے سپنے میں کتے بہت دکھے گروپا بہت زیادہ کتے دکھے میں یوٹیوب پہ دیکھ رہی تھی کتوں کے سپنے میں دکھنے کا کیا مطلب ہوتا ہے تو سنگت جی اتنے اس میں مکس سے بتا دیتے کہ شبھ بھی ہوتا ہے شبھ بھی ہوتا ہے لیکن انسٹاگرام پہ ایک آنٹی جی نے بولا کہ آپ کے لیے میسیج ہے کہ آپ کو سپنے میں دیکھتے ہو اس کو زیادہ وہم مت کیا کرو گروپا بولی کہ وہ خود ہی سنبھال لیں گے آپ کو فالتو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے تو شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ گروپا اور سنگت جی اب میں یہ بتانا چاہتی ہوں سنگت جی کہ میری لائف میں نہ تو کوئی دوست ہے اور گھر والے مجھے کوئی بھی اچھا نہیں لگتے انفیکٹ یہاں تک کہ میں اپنی ممی پاپا سے بھی بات نہیں کرتی ہوں پتہ نہیں کیوں مجھے کسی میں انٹرسٹ ہی نہیں ہے شاید گروپا نے مجھے سب کی اصلیت دکھا دی ہے شاید اس لیے شکرانہ گروپا شکرانہ مجھے اپنے چرنوں میں استھان دینے کے لیے شکرانہ شکرانہ گروپا سنجے جی گروپا نے مجھے بہت ساری جو بلیسنگس تھی وہ دی تھی لیکن جب وہ بلیسنگس پوری ہو جائیں گی تو سب میں آپ سے شیئر کروں گی شکرانہ اور ستسنگ کروں گی سنگت جی اور بہت بہت شکریہ گروپا بہت بہت شکریہ سنگت جی گروپا نے مجھے کبوتر روپ میں بھی درشن دیے تللی روپ میں بھی درشن دیے گروپا نے شکرانہ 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 گروپا اور سنگت جی جو ہم نے کار لی تھی اس کے لیے پیسوں کا ارینجمنٹ بھی گروپا نے کروایا شکرانہ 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 گروپا اور سنگت جی آج میں یہاں پہ چھت پہ واک کر رہی تھی تو یہاں پہ دو کبوتروں کا بھی گروپا نے مجھے بلیسنگ دیا شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ گروپا اور اتنے اچھے موسم اتنے کا جو مئی کا مہینہ ہوتا ہے اتنی گرمی ہوتی ہے اس کے لیکن آج موسم بہت اچھا ہے اس کا شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ گروپا ہمیں تینوں ٹائم اچھے کھانا دینے کے لیے شکرانہ گروپا ہمیں ہنسی دینے کے لیے شکرانہ گروپا اچھا لائف پارٹنر دینے کے لیے شکرانہ گروپا گروپا اس ہر چیز کے لیے شکرانہ گروپا جو آپ نے مجھے دی جس سے مجھے خوشی ملتی ہے اس ہر چیز کو دور کرنے کا شکرانہ گروپا جو مجھے دکھ دیتی ہے گروپا شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ گروپا گروپا نے بولا کہ تو چل رہی ہے تینوں نہیں پتا کنے ماڑے لوگوں میں تیرے تو دور کیتا ہے جو تیرے لیے بالکل بھی صحیح نہیں سی تیرے کام پڑھان دے لئی مینوں کنے زیادہ دماغ بدلنا پیندا ہے تینوں تو گل پتا ہی نہیں تیرے لیے میں کنی کشٹ اپنے اوپر لے ہوئے ہے تو تیرے تو شکرانہ بھی نہیں ہوندا گروپا مینوں معاف کر دیو مینوں معاف کر دیو گروپا مینوں معاف کر دیو میں ایک معافی منگن تو بنا ہور کچھ کر بھی نہیں سکدی گروپا مینوں معاف کر دیو گروپا شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ گروپا میں مجھے نہیں پتا میں نے کون سے موتی دان کیے ہیں کیا ایسا میں نے بہت اچھا کام کیا ہوگا پچھلے جنم میں جو مجھے گروپا نے میرا ہاتھ پکڑا گروپا نے بولا کہ بیٹا تو سوچتی ہے میں نے تیرا ہاتھ اب سے پکڑا ہے تو میں نے تو تیرا جنم سے ہاتھ پکڑا ہوا ہے شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ گروپا شکرانہ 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 گروپا گروپا نے مجھے بہت سارے ایکسیڈنٹ کے ستسنگ سنوائے کیونکہ میرے ہسبینڈ ڈیلی اپ ڈاؤن کرتے بٹھنڈا تلونڈی بٹھنڈا تلونڈی بہت سارے شہروں میں ان کو بائک کے دوارا گاڑی کے دوارا جانا پڑتا ہے بہت اسپیڈ سے چلاتی ہیں کیونکہ کام ہی تو امیجیٹلی کرنا پڑتا ہے ان کو بہت زیادہ جلدی کا کام ہوتا ہے سنگت جی تو گروپ ان کے کشٹ ستسنگ سنوا کر ہی کٹوا دیتے ہیں شکرانہ گروپا اننتم اننتم شکرانہ گروپا بہت بہت شکرانہ اور سنگت جی گروپا نے بولا کہ بیٹا میں نے تیری ممی کی کشٹ کاٹ دی ہیں ان کو ہیلتھ بلیس کر دی ہے شکرانہ گروپا شکرانہ گروپا نے بولا کہ بیٹا وہ تمہاری بہت چنتا کرتی ہے پر پتہ نہیں سنگت جی میرا من نہیں کرتا میری ممی پاپا سے بات کرنے کا کیونکہ میرے پاپا کی جو لینگویج ہے نا وہ ایسی ہے کہ وہ مطلب
وہ جیسے پیار نہیں کرتی ہم سے، تو میرا من نہیں کرتا ان سے گھر پہ بات کرنے کا روپا۔ ایسا ہے کہ ہم جب بھی کبھی چلے جاتے ہیں ہمارے مائکے پریوار میں، ان کے فیس پہ ہی ایسے ہوتا ہے کہ یہ کیوں آ گئی یہاں پہ، میرا من نہیں کرتا گروپا۔ اور شکرانہ گروپا آپ نے میری مما کی ہیلتھ بلیس کی ہے، میری سسٹر کو ہمت دو گروپا، کیونکہ میرے جیجا جی کی ڈیتھ ہو گئی اور اب وہ اکیلی اپنے بچوں کو سنبھال رہی گروپا۔ شکرانہ گروپا ننتم ننتم شکرانہ گروپا۔ سنگت جی میں شکرانہ ستسنگ شیئر کرتے کرتے بہت ساری چیزیں بھول جاتی ہوں، میں اپنا اگلے شکرانے ستسنگ میں اپنا آگے شکرانہ ستسنگ تیار رکھوں گی، اور میں ستسنگ بھی کروں گی۔ ابھی کے لیے میں اپنی منتر جاپ کر کے اور اس ستسنگ کو ہی ویرام کرتی ہوں۔ اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی۔